हेलो अस्सलाम वालेकुम। फाइनली तय हो गया, फैसला हो चुका हुआ है। नजम सेठी हो गए हैं दौर से बाहर, अब चेयरमैन पीसीबी बनेंगे ज़का अशरफ। तो हम यूँ कह सकते हैं कि जो सियासी लड़ाई थी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में चेयरमैन पीसीबी के मामले पर आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ में, वो आसिफ जरदारी साहब जो है उसमें जीत गए हैं, जिसका ऐलान नवाज शरीफ साहब अपना नजम सेठी साहब ने खुद भी कर दिया हुआ है। उन्होंने कह दिया है कि जी मैं जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान वजह तनाज़ा नहीं बन सकता, लिहाजा मैं विथड्रॉ कर रहा हूँ चेयरमैन पीसीबी के ओहदे से। अब ये काफ़ी अरसे से मामला चल रहा था, लेकिन मैं असल मुद्दे पे आने से पहले आपको गुजारिश कर लूँ कि लाहौर में लोड शेडिंग बहुत हो रही है आजकल, गर्मियाँ बहुत हैं, तो लिहाजा अगर मुझे पसीना आए तो आपने घबराना नहीं है। कोशिश मैं भी करूँगा कि मैं भी ना घबराऊँ, क्योंकि काम तो करना होता है चाहे जिस तरह के भी हालात हों। दोबारा आते हैं पीसीबी के मामले पर। पीसीबी मुसलसल ये जो चेयरमैन पीसीबी की कुर्सी होती है वो बनी होती है म्यूज़िकल चेयर। नवाज शरीफ साहब आते हैं तो अपना कोई बंदा लाते हैं, आसिफ जरदारी साहब आए अपना बंदा लाए, इमरान खान साहब आए अपने बंदे लाए। पहले एहसान मानी साहब को लेकर आ गए थे, फिर वो रमीज़ राजा साहब को लेकर आए थे। तो रमीज़ राजा साहब तब तक रहे जब तक इमरान खान साहब इक़्तिदार में थे, और उसके बाद उनकी हुकूमत जब ख़त्म हो गई तो फिर नजम सेठी साहब आ गए। लेकिन नजम सेठी साहब को मैनेजमेंट कमेटी का सरबराह मुकर्रर किया गया था। उनको टास्क दिया गया था कि वो आइन बहाल करें पीसीबी का, और आइन बहाल करने के बाद वो जो है वो इंतखाबात करवाएं, और तमाम जो एसोसिएशन है चाहे डिवीज़नल हो, क्रिकेट एसोसिएशन या डिस्ट्रिक्ट, तो उनको उनके इलेक्शंस करवाएं और फिर डिपार्टमेंटल क्रिकेट बहाल करवाएं। तो सेठी साहब ने ये किया और एक एक्सटेंशन ली, और वो दिन आज ख़त्म हो जाएगा। यानी आज का दिन जो है 20 जून वो आखिरी दिन है नजम सेठी साहब का। इसी दौरान फिर जो क्योंकि वजारत जो है उसकी बैनुल सूबाई राब्ता जो क्रिकेट और स्पोर्ट्स उसके अंडर आते हैं, तो वो उसके वज़ीर तो पीपल्स पार्टी के हैं। तो उन्होंने जोर लगाया हुआ था कि नजम सेठी साहब की जगह आसिफ जरदारी साहब के बचपन के दोस्त ज़का अशरफ साहब, जो 2008 की पीपल्स पार्टी के दौर में भी चेयरमैन पीसीबी रहे, और जब नजम सेठी साहब पहली बार बने थे चेयरमैन पीसीबी तो उस वक्त उनको हटाकर लगाया गया था, यानी ज़का अशरफ को हटाकर नजम सेठी साहब को चेयरमैन पीसीबी लगाया गया था। और फिर ज़का अशरफ साहब हाई कोर्ट चले गए थे, वो अदालत से मुकदमा जीत कर वापस आ गए थे, लेकिन उसके बावजूद उनको जो है वो कुर्सी नहीं मिली थी। फाइनली फिर ये हुआ था कि दोनों को भेज कर फिर किसी कुछ अरसे के लिए कोई और अरेंजमेंट करना पड़ा था, लेकिन फाइनली नजम सेठी साहब आ गए थे। तो अब जो कहानी है वो ये है कि जब से ये मौजूदा सेटअप आया है उसके बाद नजम सेठी साहब बैठे हुए थे, लेकिन पीपल्स पार्टी अपने तौर पर, आसिफ जरदारी साहब अपने तौर पर ज़का अशरफ के लिए कोशिशें कर रहे थे। उनके पास एक सॉलिड ग्राउंड थी नजम सेठी साहब को चेयरमैन पीसीबी से इलेक्ट ना करवाने की, वो ये कि जो कि बाद में कर भी ली। वो जो ज़का अशरफ के हक़ में पीपल्स पार्टी के जो वज़ीर हैं बैनुल सूबाई राब्ता के एहसान मज़ारी साहब, उन्होंने कहा था कि नजम सेठी साहब निगरान थे, तो वो निगरान के तौर पर वो आए थे, तो लिहाजा उनकी जो अपना ये है क्या कहते हैं इलेक्ट अपने लिए कैंडिडेट होना उनके लिए मुनासिब नहीं है। वो तो निगरान थे, उन्होंने अपना काम कर दिया, अब वो हट जाएं तो हम किसी और को नामजद करें। तो पिछले दिनों आपको याद होगा हमने आपको खबर दी थी कि बैनुल सूबाई राब्ता की वजारत ने बाज़ाब्ता तौर पर ज़का अशरफ का नाम भेज दिया था वज़ीर आज़म साहब को, और उसके साथ मुस्तफ़ा रमज़ी साहब का भी नाम आया था। तो अब फाइनली नजम सेठी साहब ने आज ट्वीट कर दिया है, रात गए उन्होंने कह दिया है कि जनाब मैं जो है बोन ऑफ कंटेंशन वजह तनाज़ा नहीं बनना चाहता आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब में, लिहाजा मैं जो है अब कैंडिडेट नहीं हूँ और पीसीबी के चेयरमैन का, और तनाज़ात और अदम इस्तेहकाम पीसीबी के लिए अच्छा नहीं होगा। बाकी आने वालों के लिए और स्टेक होल्डर्स के लिए उन्होंने अच्छी तमन्नाओं का इजहार किया है। अब जो तरीक़ाकार होगा वो मैं आपको बताता चलता हूँ। पीसीबी का जो चेयरमैन इलेक्ट होता है उसके लिए एक 10 रुकनी अपना बॉडी होती है, जिसमें 4 डिपार्टमेंट्स के नुमाइंदे होते हैं, 4 रीजनल नुमाइंदे होते हैं रीजनल क्रिकेट के, और फिर 2 नामजद वज़ीर आज़म साहब की तरफ से करता है, जिसमें एक ज़का अशरफ साहब हो जाएंगे ज़ाहिर है, और एक हो सकता है मुस्तफ़ा रमज़ी हो सकता है कोई और हो। तो ये जो है ये इलेक्ट करेंगे, इनका इजलास होगा और उसमें फ़ैसला होगा कि और अपना कि चेयरमैन किसने बनना है।
تو اس میں پھر فائنلی ظاہر ہے جب ذکا اشرف کا نام آ گیا ہے تو پھر ذکا اشرف ہی بنیں گے. ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اگر جو 2 کا پینل وزیر اعظم صاحب کی طرف سے جو 2 نامزدگیاں آئیں گی اس میں اگر ایک ذکا اشرف ہوں گے تو پھر وہ ذکا اشرف سمجھے کہ فائنل ہے. جب سمجھیں کہ بس وہی ہے، باقی تو پروسیجر ہوتا ہے نا، فارمیلٹی ہوتی ہے. اور اگر اس میں نجم سیٹھی ہوں گے تو سمجھے کہ نجم سیٹھی چیئرمین کے اصل امیدوار وہ ہے. تو اب صورتحال جو ہے وہ یہ ہے کہ سیٹھی صاحب کیونکہ وتھڈرا کر گئے تو 10 رکنی جو اپنا گورننگ بورڈ ہے، یہ بورڈ اپنا ذکا اشرف کو الیکٹ کر لے گا. فیصلہ پہلے ہو چکا ہے، باقی فارمیلٹی ہوگی. تو یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ جیت ہو گئی ہے اس میں آصف زرداری صاحب کی. اور اس جیت کے پیچھے ایک اور پولیٹیکل ریزن بھی ہے، میں آپ کو بتاؤں. وہ یہ کہ جب یہ اتحادی حکومت بنی تھی پاکستان میں عمران خان صاحب کی حکومت کے خاتمے کے بعد، تو ایک موٹی موٹی انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی. وہ یہ تھی کہ جو منسٹری جس پولیٹیکل پارٹی کے پاس ہوگی پوری کی پوری ہوگی. مطلب یہ نہیں ہوگا کہ ایک منسٹری پیپلز پارٹی کے پاس ہے تو اس منسٹری میں فیصلے جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کر رہی ہو، یا مسلم لیگ نون کے پاس منسٹری ہو تو اس کے معاملات جو ہیں وہ پیپلز پارٹی چلا رہی ہو. آپ کو یاد ہوگا کہ جب نئی نئی حکومت بنی تھی، بلاول بھٹو وزیر خارجہ بنے تھے، ہنا رحمانی خر کو وزیر مملکت بنایا گیا تھا خارجہ امور کا. تو اس وقت وزیر اعظم صاحب نے طارق فاطمی صاحب کو اپنا معاون مقرر کر دیا تھا خارجی امور کے اوپر. تو اگلے ہی دن ان کو واپس ان کو ہٹا دیا گیا تھا. وجہ یہ ہوئی تھی کہ پیپلز پارٹی نے ریزینمنٹ کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ یہ نہیں ہو سکتا. بلاول بھٹو نے کہا تھا وزارت مجھے دینی ہے تو پوری میرے پاس ہوگی، پھر اس کی کریڈٹ ڈسکریڈٹ سارا میں لوں گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ جی ٹیم آپ بنا کے دیں اور وزیر میں ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا. اسی فارمولے کے تحت پیپلز پارٹی نے کہا دیکھیے یہ طے ہوا تھا. آصف زرداری صاحب نے کہا میاں نواز شریف صاحب کو کہ دیکھیں میاں صاحب یہ طے ہوا تھا اصولی طور پر کہ جس کے پاس وزارت ہوگی وہی وزارت چلائے گا. تو بین الصوبائی رابطے کی وزارت ہے احسان مزاری کے پاس، احسان مزاری ہے پیپلز پارٹی میں، تو پیپلز پارٹی یہ فیصلہ کرے گی، احسان مزاری یہ فیصلہ کریں گے کہ چیئرمین پی سی بی کون ہوگا. تو یہاں پر مداخلت نہیں ہو سکتی. اس پوائنٹ پر جو ہے پیپلز پارٹی کی بات مان لی گئی. نجم سیٹھی صاحب نے بہت اچھا چلایا پاکستان کرکٹ بورڈ کو. پی ایس ایل انہوں نے اپنے پچھلے دور میں پاکستان میں لے کر آئے تھے، انٹرنیشنل کرکٹ انہوں نے بحال کی تھی، لیکن اس محاذ پر وہ جیت نہیں پائے. اس محاذ پر وہ ہار گئے اور انہوں نے خود ہی اپنی شکست کا اعتراف بھی کر دیا، اعلان بھی کر لیا. اب ہوگا یہ کہ اسی ہفتے، ایک ہفتے کے اندر جو ہے وہ ہو جائے گا نامزدگیاں جب وزیر اعظم صاحب کی طرف سے آ جائیں گی تو پھر نئے چیئرمین کا جو ہے وہ الیکشن ہو جائے گا. گورننگ بورڈ بیٹھ کر معاملات آگے چلائے گا. تو پی سی بی جو ہے فائنلی اس میں جو رساکشی چل رہی تھی، جو لڑائی چل رہی تھی پی سی بی کے اندر چل رہی تھی، پی سی بی کے اندر توسرا نہیں تھی لیکن پی سی بی کے چیئرمین کے لیے جو چل رہی تھی وہ چل رہی تھی لندن سے اسلام آباد یا لاڑکانہ یا نواب شاہ. یعنی نواز شریف صاحب نجم سیٹھی صاحب کو سپورٹ کر رہے تھے، وزیر اعظم صاحب بیچ میں سینڈوچ بنے ہوئے تھے. بڑے بھائی دی منتے کہ اس تو بڑے بھائی آصف زرداری تھی، کیونکہ بہرحال شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانے والے آصف زرداری ہیں. یہ سارا جو کچھ موجودہ سیٹ اپ ہے وہ ان کا ڈیزائن کرتا ہے. انہوں نے تحریک عدم اعتماد ڈیزائن کی تھی، انہوں نے ہی اس طرح کی حکومت جو ہے وہ بنائی تھی. تو ان کی مانتے تو فائنلی سیٹھی صاحب کو بات سمجھ آ گئی. نواز شریف صاحب کو بھی ظاہر انہوں نے میسج کیا ہوگا کہ یار سیٹھی صاحب اس بار ذرا جان جو اگلی باری پھر الیکشن تو بعد اگر اسی آ گئے تو تانوں لے کے آ جائیں گے چیئرمین. تو یہ ہوئی ہے کہانی، اور اس کہانی میں ٹوئسٹ کوئی نہیں ہے نیا. یہ چیزیں نظر آ رہی تھیں، بالکل صاف تھی کہ ذکا اشرف صاحب آئیں گے. ہم نے اپنے ولاگز میں آپ کو پہلے بتایا ہوا ہے کہ امکان یہی ہے کہ ذکا اشرف صاحب آ جائیں گے کیونکہ آصف زرداری صاحب ڈٹ گئے. جب آصف زرداری صاحب ڈٹ گئے تو پھر ظاہر ہے میاں صاحب، اور آپ نے کل پرسوں بلاول بھٹو صاحب کی اسٹیٹمنٹ بھی سنی ہوگی، زیادہ پولیٹیکل ہو رہا ہے لیکن معاملہ پولیٹیکل ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہمیں جو ہے وہ سیلاب متاثرین کے لیے فنڈز نہیں ملیں گے تو ہم حمایت واپس لے لیں گے، اپنا بجٹ میں حمایت نہیں کریں گے. وزیر اعظم صاحب کو دھمکی دی تھی. تو یہ ساری چیزیں ان کا آپس میں کنیکشن ہے. تو ظاہر ہے پھر چھوٹا اتحادی جو ہوتا ہے وہ بڑے اتحادی کو مجبور کر بھی دیتا ہے. اور پھر جب اصول طے تھے تو اصولوں کے مطابق بھی پھر آصف زرداری صاحب کا یا پیپلز پارٹی کا نامزد کردہ بندہ ہی چیئرمین پی سی بی بن سکتا تھا. تو ذکا اشرف صاحب بننے جا رہے ہیں. یہ اپڈیٹس تھی اب تک. اب کوئی اور اپڈیٹ آئے گی تو آپ کے سامنے گزارش رکھیں گے. امداد سنگھ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.